السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محرم کی مبارکباد دینے کے بارے میں کئی سارے سوالات آ رہے ہیں کہ نیو ایئر کی مبارکباد دینے کے بارے میں کیا ہے۔ تو جہاں تک نیو ایئر کی مبارکباد دینے کی بات ہے، تو اس میں کوئی بھی ایسی کوئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا صحابہ یا تابعین سے کوئی بھی ایسی دلیل نہیں ملتی ہے کہ نیا سال شروع ہوتا تو رسول اللہ ایک دوسرے کو مبارکباد دیتے یا صحابہ کرام کے بارے میں یا باقی چیزیں ہوں۔ دوسری چیز یہ ہے کہ اس میں ایک چیز اور جاننے کی ہے کہ جب یہ محرم کی جو شروعات ہوئی تھی کہ محرم پہلا مہینہ ہوگا، تو یہ تب شروع کیا گیا تھا جب حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی خلافت کے وقت۔ تو کچھ لوگ جب اس طریقے کے سوالات کرتے ہیں تو ان کو یہ سوچنا چاہیے کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں محرم کی اس کے بارے میں کوئی ایسی بات ہی نہیں تھی، تو پھر اس سے متعلق کوئی دعا یا مبارکباد دینے کی بات کہاں سے آ گئی۔ تو اس طرح کی کوئی بھی حدیث ثابت نہیں ہے، ہمیں ان سے بچنا چاہیے۔ اور شیخ عزیمی جب ایک بار پوچھا گیا تو انہوں نے یہی جواب دیا کہ اس کا کوئی ثبوت قرآن و سنت سے ثابت نہیں ہے۔ جزاک اللہ خیر۔